अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके साथ इंपॉर्टेंट जनरल नॉलेज के क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं जो आपके आने वाले पेपर्स और इंटरव्यूज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो तमाम सवालात को गौर से देखें क्योंकि इस वीडियो में आपके साथ तमाम क्वेश्चन डिटेल के साथ डिस्कस किए जाएंगे। अगर एक मरतबा ये आपने वीडियो कंप्लीट देख ली, आने वाले किसी भी एग्जाम में या इंटरव्यू में इनमें से कोई भी क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो आपके पास करेक्ट आंसर के साथ इनका लॉजिकल रीज़न भी मौजूद होगी। अगर इसका पीडीएफ हासिल करना तो वीडियो के एंड पे बताऊंगा कि किस तरह आप लोग हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। कोई भी मालूमात चाहिए या कोई भी इन्फॉर्मेशन तो आप लोग हमें कमेंट में ज़रूर बताया करें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपका पहला क्वेश्चन है, हु इज़ द करंट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया? इंडिया के मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब है नरेंद्र मोदी। हिंदुस्तान के मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म जनाब नरेंद्र मोदी हैं। वो 26 मई 2014 से वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर खिदमात अंजाम दे रहे हैं। दफ्तर में अपनी तीसरी मुद्दत का निशान लगा रहे हैं और इसकी जो शरह है मोदी भारतीय जनता पार्टी जिसे बीजेपी के रुकन हैं और हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद पैदा होने वाले पहले वज़ीर-ए-आज़म थे। वो अक्टूबर 2001 से मई 2014 तक गुजरात के सबसे तवील अरसे तक काम करने वाले वज़ीर आला के तौर पर भी जाने जाते हैं। नेक्स्ट में हु इज़ नोन एज अ फादर ऑफ कंप्यूटर? कंप्यूटर का बानी किस शख्सियत को कहा जाता है? तो इसका सही जवाब है चार्ल्स बेबेज को। कंप्यूटर का बाप का लक़ब अक्सर जो है वो चार्ल्स बेबेज से मंसूब किया जाता है और वो एक अंग्रेज़ी रियाजीदान, फ़लसफ़ी, मुजद्दिद और मैकेनिक इंजीनियर थे जिन्होंने काबिल प्रोग्राम कंप्यूटर्स के तस्वर का अलमदार किया है। इसके अलावा इन्होंने पहला जो मैकेनिकल कंप्यूटर ईजाद करने के लिए जाना जाता है और आखिरकार ये मज़ीद पेचीदा और डिज़ाइनों का जो है बास बनते हैं। और इनका सबसे अहम जो है शराकतदारी वो डिफरेंस इंजन और एनालिटिकल इंजन थी। इनके ख्यालात ने जदीद कंप्यूटर की बुनियाद भी रखी है। तो ये बानी कंप्यूटर जो है वो चार्ल्स बेबेज हैं। बिकॉज इंटरनेशनल वुमेन डे इज़ ऑब्जर्व्ड ऑन विच डे ईच ईयर? हर साल जो है वो ख़वातीन का दिन किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है 8 मार्च को। ख़वातीन का आलमी दिन हर साल 8 मार्च को मनाया जाता है। ये एक ऐसा दिन है जो ख़वातीन की कामयाबियों को इज़्ज़त देने और सनफ़ी मसावत और ख़वातीन के हकूक़ की वकालत करने के लिए वक्फ़ है। ये दिन एक सदी से ज़्यादा अरसे से मनाया जा रहा है और पहली बार ख़वातीन का आलमी दिन 1911 में मनाया गया था। नेक्स्ट में वर्ल्ड बाइसाइकिल डे इज़ ऑब्जर्व? साइकिलिंग का दिन हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है 3 जून को। साइकिल का आलमी दिन हर साल 3 जून को मनाया जाता है और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने अप्रैल 2018 में साइकिल को पायदार नकल हमल की अलामत के तौर पर तस्लीम करने और सेहत और माहौलियात के लिए उनके फ़वाइद को फ़रोग़ देने का ऐलान किया था। विच ऑफ द फॉलोइंग इज कॉल्ड द लैंड ऑफ फ्री पीपल? किस मुल्क को द लैंड ऑफ फ्री पीपल्स के नाम से जाना जाता है? तो उसका सही जवाब है थाईलैंड को। आज़ादी की सरजमीन का जुमला आमतौर पर थाईलैंड से जुड़ा हुआ है और थाईलैंड के नाम का मतलब है आज़ाद की सरजमीन। और थाई जो लोग हैं ये फ़ख्र का बायस हैं क्योंकि जनूबी मशरक़ी एशिया की बहुत सी दूसरी कौमों के बरअक्स हैं। जैसे कभी भी किसी गैर मुल्की ताकत ने इस्तेमाल नहीं किया था। और मज़ीद बड़ा मगरबी अफ्रीका में लाइब्रेरिया को आज़ाद की सरजमीन के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि उनकी बुनियाद जो है 19वीं सदी के वास्त में आज़ाद अमरीकी और ये कैरिबियन ग़ुलामों ने रखी थी। विच कंट्री स्टार्टेड द फर्स्ट न्यूज़पेपर इन द वर्ल्ड? दुनिया में सबसे पहला अखबार किस मुल्क ने स्टार्ट किया था? तो इसका सही जवाब है चाइना ने। चीनी इदारे आलमी के साथ चीन का पहला अखबार शेन पो था जिसकी बुनियाद जो है 1872 में रखी गई थी और अवामी जमहूरियत चीन के क़याम से पहले ये सबसे बाअसर और तवील अरसे तक चलने वाला तजारती अखबार बन गया। ताहम चीन में निजी तौर पर शाया होने वाली न्यूज़ शस्ती का पहला हवाला चिंग ख़ानदान के आखिरी दौर बीजिंग में 1582 का है। चीन का माहाना जो मैगज़ीन है जो 1815 से लेकर 1821 तक शाया हुआ और उसने चीनी सहाफ़त का आगाज़ किया था। नेक्स्ट ने वेयर इज़ द बिगेस्ट एयरपोर्ट इन द वर्ल्ड? दुनिया में सबसे बड़ा एयरपोर्ट कहाँ पे है? तो उसका सही जवाब है सऊदी अरेबिया में। साइज़ के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा हवाई अड्डा किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जो सऊदी अरब के शहर दमाम में वाक़या है। ये 776 मुरबा किलोमीटर के रकबे पर मुहित है और हवाई अड्डे की तामीर 1983 में शुरू हुई जो कि 1999 तक मुकम्मल हुई। ये एक बड़े मरकज़ के तौर के काम करता है और इसे सालाना 10 मिलियन से ज़ायद मुसाफिर इस्तेमाल करते हैं।
لیکن اس نے اولڈسٹ ہیومن رائٹ آرگنائزیشن، انسانوں کی جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ہے سب سے پرانی وہ کون سی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے اینٹی سلیوری انٹرنیشنل. دنیا کی قدیم ترین انسانی حقوق کی تنظیم اینٹی سلیوری انٹرنیشنل ہے جو 1839 میں قائم کیا گئی تھی اور اس کی جڑیں 1787 تک پھیلی ہوئی ہیں. جبکہ پہلا خاتمہ جو پسند معاشرہ تشکیل پایا تھا، یہ تنظیم انسانی اسمگلنگ، روایتی غلاموں، بچوں کی جسم فروشی اور تمام قسم کی جبری اور بند ہوا مزدوروں کے خلاف جنگ جاری رکھے ہوئے ہے. لیکن دا موسٹ وائڈلی یوز انٹرنیٹ سرچ انجن ان دا ورلڈ از، دنیا میں سب سے زیادہ جو سرچ انجن ہے گوگل، اس کو جانا جاتا ہے. دنیا میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا انٹرنیٹ سرچ انجن گوگل ہے. یہ مارکیٹ پر نمایاں اکثر کے ساتھ غلبہ رکھتا ہے اور روزانہ 3.5 بلین یعنی کہ 3.5 ارب سے زائد جو ہیں وہ سرچ کی جاتی ہے. اس کے علاوہ ڈیسک ٹاپ اور موبائل آلات دونوں پر 90% سے زیادہ مارکیٹ شیئر رکھتا ہے اور گوگل اپنی کامیابی کا مرہون منت ہے. اس کی نفیس الگورتھم اور درست نتائج جلد فراہم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. Which country has become the first country to seize FM ریڈیو براڈکاسٹنگ؟ FM ریڈیو کی جو براڈکاسٹنگ ہے کس ملک نے سب سے پہلے اپنے ملک میں ختم کی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے ناروے نے. ناروے دنیا کا پہلا ملک بن گیا ہے جس نے FM ریڈیو کی نشریات بند کی ہیں اور ڈیجیٹل آڈیو نشریات پر سوئچ کیا ہے. یہ منتقلی جو ہے یہ براڈ کاسٹنگ کے اختیارات اور اعلیٰ آواز کے معیار کے ایک وسیع رینج پیش کرتی ہے اور ناروے میں مکمل جو ہے سوئچ اوور جنوری 2017 میں شروع ہوا. اس سال کے آخر تک باضابطہ طور پر مکمل ہو گیا ہے. دا ڈیپسٹ پارٹ آف دا ارتھ از، ارتھ کا سب سے ڈیپسٹ پوائنٹ کون سا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے مرینا ٹرینچ ہے. دنیا کا سب سے گہرا حصہ مغربی بحر الکاہل میں واقع مرینا ٹرینچ چیلنجز ڈیپ ہے. یہ تقریباً 10,984 میٹر یا 36,037 فٹ کی گہرائی تک پہنچتا ہے، جو اس سے زمین کی سمندری فرش میں سب سے گہرا معلوم مقام بنتا ہے. اس گہرائی میں دباؤ سطح سمندر پر ہوا کے دباؤ سے 1000 گنا زیادہ ہے اور یہ علاقہ مختلف قسم کے منفرد گہرے سمندری جانداروں کا گھر ہے. وچ کنٹری ہیز میکسیمم لینگویجز؟ زبانیں جو ہیں وہ کس ملک میں سب سے زیادہ ہوتی ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے پاپوا نیو گینی میں. سب سے زیادہ جو زبانیں والا ملک جو ہے وہ پاپوا نیو گینی ہے، جہاں ملک بھر میں 840 سے زائد زندہ زبانیں بولی جاتی ہیں. یہ اسے دنیا کا سب سے زیادہ لسانی منتوع ملک بناتا ہے. دا لارجسٹ کول پروڈیوسنگ کنٹری ان دا ورلڈ، دنیا میں سب سے زیادہ کون سا ملک کول کو پروڈیوس کرتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے چائنا. دنیا میں سب سے بڑا کول پیدا کرنے والا ملک چین ہے اور تازہ ترین جو اعداد و شمار کے مطابق چین کوئلے کی پیداوار میں دنیا میں نمایاں فرق سے سر فہرست پر ہے، جو کہ عالمی کوئلے کی پیداوار میں نصف سے زیادہ ہے. لیکن دا ارلیسٹ سورت فیکٹریز واز اسٹیبلش بائی، جو سب سے پہلے سورت فیکٹریز بنائی گئی تھی وہ کس نے بنائی تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہے انگلش نے. سورت میں ابتدائی فیکٹریوں کا برطانوی ایسٹ انڈیا کمپنی نے لگائی تھی اور کمپنی پہلی بار سورت ہندوستان میں 1608 میں ہیکٹر نامی جہاز پر سوار ہوئی جس کی قیادت ولیم ہاکس نے کی تھی. چند سالوں میں اس نے وہاں ایک مستقل کارخانہ قائم کیا تھا. کوئین ایلزبتھ II remained monarch of the British for how many years؟ کوئین ایلزبتھ II نے جو برٹن پر کتنے سال تک حکمرانی کی یا بادشاہت کی؟ جو اس کا صحیح جواب ہے 70 سال تک. ملکہ ایلزبتھ دوم نے 6 فروری 1952 سے 8 ستمبر 2022 کو اپنی موت تک 70 سال اور 214 دن تک برطانیہ کی بادشاہت کے طور پر حکومت کی ہے. اس نے آئرن ڈوم از اے موبائل ڈیفنس سسٹم ڈیولپڈ بائی وچ کنٹری؟ آئرن ڈوم ایک موبائل ڈیفنس سسٹم ہے جو آپ کے ملک کو بچاتا ہے جو بیرونی میزائل یا اس طرح کے خطرات سے. تو وہ کس ملک کے پاس ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے اسرائیل کے پاس. آئرن ڈوم ایک اسرائیلی موبائل ہر موسم کا فضائی دفاعی نظام ہے جس سے رافیل ایڈوانس ڈیفنس سسٹم اور اسرائیل ایروسپیس انڈسٹریز 4 نے تیار کیا ہے. اسے 4 سے لے کر 70 کلومیٹر کے فاصلے پر فائر کی جانے والے شارٹ رینج راکٹوں اور توپ خانے کے گولوں کو روکنے اور تباہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے. خاص طور پر وہ آبادی والے علاقوں میں گرے ہیں جو 2011 سے فعال. آئرن ڈوم اسرائیل کی دفاعی حکمت عملی کا ایک اہم جزو رہا ہے جس نے آنے والے متعدد خطرات کو کامیابی سے روکا ہے، لیکن یہ اپنی تیز رفتار تعیناتی کی صلاحیت کے لیے بھی جانا جاتا ہے. اسے زمینی اور بحری دونوں پلیٹ فارم پر تعینات کیا گیا ہے. وین دا طالبان ٹک اوور کابل، طالبان نے کابل پر کب قبضہ کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے اگست 2021 میں.
طالبان نے 15 اگست 2021 کو کابل پر قبضہ کر لیا اور یہ واقعہ افغانستان میں 2001 میں شروع ہونے والی جنگ کے خاتمے کی علامت ہے۔ اس کے نتیجے میں اسلامی جمہوریہ افغانستان کا خاتمہ اور یہ قبضہ باغیوں کے ایک بڑے حملے کے بعد ہوا جو مئی 2021 میں شروع ہوا، جس کے نتیجے میں طالبان کے کنٹرول میں امارات اسلامیہ افغانستان کا دوبارہ قیام عمل میں آیا۔ The first case of monkeypox in a human was recorded in which a country جو پہلا کیس ہے منکی پوکس کا وہ کس ملک میں پایا گیا ہے، جس کا صحیح جواب ہے کانگو میں۔ منکی پوکس کا پہلا انسانی کیس جو ہے وہ ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو میں 1970 میں ریکارڈ کیا گیا تھا۔ اس بیماری کی نشاندہی 9 ماہ کے لڑکے میں ہوئی تھی۔ اس سے قبل 1958 میں ڈنمارک میں بندروں پر تحقیق کے دوران مونک پوکس وائرس دریافت ہوا تھا۔ نیم دا بل گیٹس فیوچرسٹ سٹی ول بی، بل گیٹ نے جو فیوچرسٹ سٹی بنا رہا ہے اس کا نام کیا ہے، تو اس کا صحیح جواب ہے بیلمونٹ۔ بل گیٹ کی تصور کردہ مستقبل کا شہر بیلمونٹ کہلاتا ہے اور اس سے فینکس اور ایرورینا کے مغرب میں 24,800 ایکڑ کی جگہ پر تعمیر کرنے کا منصوبہ ہے۔ اس شہر کا مقصد جدید ٹیکنالوجی، تیز تعداد ڈیجیٹل نیٹ ورک، ڈیٹا سینٹری، نئی میکینزم اور ڈسٹریبیوشن ماڈلز اور خود مختار گاڑیاں اور خود مختار لاجسٹک بیس کو نمایاں کرنا ہے، یعنی کہ ایک جو الگ سا ایک آئیڈل سی جگہ بنانے جا رہے ہیں جہاں پہ فل ٹیکنالوجی، فل انڈسٹری جو ہے، فل جو ٹیکنالوجی اے آئی اور ان پہ محیط ہوگی۔ اس نے پاکستان فرسٹ پلاسٹک انوگریٹڈ ان وچ سٹی، پاکستان میں کس شہر میں سب سے پہلا جو پلاسٹک کا روڈ بنایا گیا وہ کس شہر میں بنایا گیا؟ تو آپ کے آپشن ہیں، آپشن اے لاہور میں، آپشن بی کراچی میں، یا آپشن سی اسلام آباد میں، یا آپشن ڈی راولپنڈی میں۔ اس سوال کے جواب آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹ میں ڈیٹیل کے ساتھ بتانا، اور دوسرا جو روڈ ہے وہ کس شہر میں بنایا یہ بھی آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں گے۔ اس کا ویڈیو جس طرح سٹارٹ میں کا وہ آپ لوگ ڈسکرپشن میں جا کے واٹس ایپ کا لنک اویلیبل ہے، وہاں سے اس لنک کو جوائن کریں، اور جو ویڈیو ہوتی ہے یہ اس کے PDF ہے وہ ہر ویڈیو جو ہے وہ واٹس ایپ کے گروپ میں شیئر کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی معلومات چاہیے یا کوئی بھی پاس پیپر تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتایا کریں، اور ویڈیو کے بارے میں بھی ہمیں ضرور سجیشن دیا کریں کہ آپ کو پسند آ رہی ہے یا کس ریلیٹڈ آپ کو ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن ضرور پریس کر دیں تاکہ اس طرح ہمارا بھی حوصلہ افزائی ہوتی رہے اور آپ تک بھی ہم انفارمیشن پہنچاتے رہیں۔ شکریہ۔